میں کس کس کا نام لوں, میں ابھی دیکھ رہا تھا بڑی دور سے غلام مصطفیٰ صاحب میڈیا والے بھی تشریف لائے ہیں, میں کس کس کا نام لوں, میں کسی کو جانوں یا نہ جانوں, آپ مجھے جانے یا نہ جانے, چاہے سیٹس پہ بیٹھنے والے, چاہے نیچے بیٹھنے والے, چاہے دریوں پہ بیٹھنے والے, ایک بات یاد رکھنا, رب کعبہ کی قسم ہے, میں کسی کو جانوں یا نہ جانوں, کوئی مجھے جانے یا نہ جانے, کوئی آپ کو پہچانے یا نہ پہچانے, لیکن ایک بات یاد رکھنا, زہرا کا بابا جانتا ہے کون کون اس تاریخ میں شامل ہے, اور ناموس رسالت کا جھنڈا اٹھا کر ایک ہی بات کر رہا ہے, من سبا نبی جل فقتلو تاج دار ختم نبوت, جو جو سرکار کا دیوانہ ہے, مستانہ ہے, پروانہ ہے, ہاتھ اٹھا کر ایک ہی صدا دے تاکہ امیر المجاہدین کی روح بھی راضی ہو جائے, جب وہ راضی ہو جائیں گے مدینے کے تاج تو یہ تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ دیکھ رہے ہیں خدا کی قسم قبلہ شاہ صاحب ضلعی نائب امیر تشریف لائے تانیہ والا میں, اور مجھے کہنے لگے ہم آپ سے نہ ملنے کے لیے آئے ہیں, آپ ٹائم نکالے, کچھ ایسی بات ہوگی تھی کرنا مناسب نہیں ہے, بس اشارہ کرنا چاہتا ہوں, قبلہ شاہ صاحب جب تانیہ والا آئے 2.5 سال کے بعد مجھے کہنے لگے میں سید ہوں, وہ میں نے ہاتھ جوڑ کے عرض کیا قبلہ آپ حکم فرمائے, اب دیکھ رہے ہیں ضلعی امیر بھی دیکھ,